औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद। सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सुन रहे हैं सदाए इस्लाम। ये प्रोग्राम कैली 900 FM पर जमात अहमदिया अमेरिका की तरफ से पेश किया जा रहा है। खाकसार को आप जानते हैं, मेरा नाम शिराज अहमद है और मेरे साथ लॉस एंजलिस जमात से साथ देंगे मोहतरम मुकर्रम कदीर मलिक साहिब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आज हमारे साथ फिर हमारे मुरब्बी सिलसिला शमशाद नासिर साहब मौजूद हैं और उनका तारुफ करवाने का मैं नहीं समझता, आप उनको ना जानते होंगे, 2 प्रोग्राम से आप उनको देख रहे हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह तीसरे प्रोग्राम में भी वो हमारे लिए नेमत का बाइस हैं कि वो हमारे साथ मौजूद हैं। सवालात का सिलसिला डायरेक्ट शुरू करते हैं। उससे पहले मैं गुजारिश करता चलूं कि अगर आपका कोई सवाल है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 2143260937 पर भेज सकते हैं। तो रबी साहब, पहला सवाल जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा वो ये है कि आज के दौर में हम देख रहे हैं कि हर मजहब के लोग अपने अपने दीन से दूर हो रहे हैं। किसी भी मजहब में चले जाएं, आपको जो उनके इबादतगाहें हैं, चाहे वो मस्जिद हो, मंदिर हो, चर्च हो, उसमें खाली नजर आती हैं। तो ये रुझान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, आप इसकी क्या वजह समझते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकुमुल्लाह शिराज साहब, आपने ये सवाल पूछा। ये सवाल इस वक्त की बहुत अहम ज़रूरत है और ख़ास तौर पर मजहबी लोगों के लिए, क्योंकि जिस तरह के आपने बताया, खा चर्च हो, मंदिर हो, जहाँ भी जाएं यही सूरत हाल इस वक्त नज़र आ रही है कि ख़ास तौर पर नौजवान तो उसमें बहुत कम नज़र आते हैं। बात यह है कि लोगों का रुझान दुनियावी अमूर की तरफ ज़्यादा हो गया है और खुदा ताला से दूरी हो गई है। जब खुदा ताला से दूरी हो जाए और रुझान भी दुनियावी अमूर की तरफ चला जाए, ख़ास तौर पर ये जो इस वक्त साइंस का ज़माना है और तरह तरह की इजादात चल पड़ी हैं, लोग इनमें मशगूल हो चुके हैं। इंटरनेट है तो उसी पे, गेम्स हैं तो उसी पे, व्हाट्सएप तो उसी पे, घंटों घंटों लोग टीवी के सामने बैठे हैं और कोई, किसी को नमाज का ख्याल नहीं है, किसी को अपने मज़हब का ख्याल नहीं है, किसी को किसी और चीज़ का ख्याल नहीं। तो इस वक्त दुनिया में जो अंधेर पड़ गया है कि मजहब से दूरी और खुदा ताले से दूरी हो गई है, उसी वजह से मजहबी इबादत गाहें खाली नजर आ रही हैं। और मैं आपको यहाँ पे यही बताता चलूं कि यही वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला इस दूरी को दूर करने के लिए अपना कोई फरिश्तादा भेजता है। तो किसी के भी आने के लिए यही बहुत बड़ी वजह बनती है कि दुनिया खुदा से दूर चली जाए और उस वक्त के जो भी लहव लाभ है और जो उनको अट्रैक्शन में लेने वाली चीजें हैं और मजहब से दूर करने वाली, उनका बहुत ज्यादा इस्तेमाल शुरू हो जाता है। तो यही इस जमाना में हो रहा है। आप सही फरमा रहे हैं। जैसे खलीफतुल खामिस ने भी कुछ अर्सा पहले जर्मनी के जलसा में फरमाया था कि फेसबुक छोड़ दो, फेसबुक का इस्तेमाल कम कर दो, और आज हम देखते हैं कि फेसबुक के ऊपर हर बंदा उंगली उठा रहा है कि ये गलत काम ये कर रहे हैं, ये गलत काम ये कर रहे हैं। ठीक है इमाम साहब, आज के साइंसी दौर में जहाँ इतनी इजादात आपने जिक्र किया है, साइंस का दौर है और हर कोई साइंस के साथ इस वक्त जुड़ा हुआ है, इन इजादात से वो फायदा उठा रहा है और इस्तेमाल कर रहा है। तो इतने इस्तेमाल के बाद हर एक इंसान के जहन में ये बात है कि इंसान इस साइंस की वजह से दुनिया में तरक्की कर रहा है और दुनिया के में होने वाले जितने भी तगय्युरात या तब्दीलियां हैं वो दरअसल कायनात का एक जारी अमल है, इसका खुदा से कोई ताल्लुक नहीं। तो आप क्या समझते हैं कि ऐसे में हजरत मिर्जा साहब कादियान अलैहिस्सलाम का एक खुदा का तस्वर जो इस कायनात को चला रहा है, कैसे समझा और समझाया जा सकता है इन लोगों को? आपका सवाल इतना बड़ा है जिसका जवाब देने के लिए बहरहाल कुछ न कुछ तो वक्त दरकार होगा। बात दरअसल ये है कि साइंसी जमाना होना जुर्म या गुनाह नहीं है, ये तो खुद इस्लाम की सदाकत का एक सबूत है। साइंस और इस्लाम कोई दो अलग अलग चीजें थोड़ी हैं।
لیکن سارا وقت انسان اسی میں گھسا رہے, اسی میں مشغول رکھے اپنے آپ کو, اور خدا تعالیٰ کی طرف نگاہ اٹھا کے نہ کرے, تو یہ ہے زیادہ نقصان دہ بات. جیسا کہ شراز صاحب نے بھی بتایا کہ خلیفۃ المسیح خامس سید بن نصر العزیز نے کتنا لمبا عرصہ پہلے فیس بک کا اور دوسری چیزوں کا بتا دیا تھا. اب دیکھ لیں ہماری جماعت کے اندر جناب حضرت چودھری محمد ظفر اللہ خان صاحب تھے, انہوں نے بھی سائنس کی باتوں سے پورا فائدہ اٹھایا, انہوں نے بھی سارے قسم کے علوم حاصل کیے, انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی دل لگایا, انہوں نے ساری چیزوں کے ساتھ وہ ہوا, اور ان کا ایک خدا تعالیٰ کے فضل دنیا میں بھی ایک مقام ہے اور خدا تعالیٰ کے فضل سے دین میں بھی ایک مقام ہے. اسی طرح پروفیسر ڈاکٹر عبدالسلام صاحب, انہوں نے بھی سائنس کے ذریعے ثابت کیا, قرآن کریم کی تھیوری کے ذریعے ثابت کیا جو کچھ کیا ہے, اور نوبل پرائز خدا تعالیٰ کے فضل سے انہوں نے حاصل کیا. تو سائنس کا علم حاصل کرنا بری بات نہیں ہے, تو ضروری چیز ہے اس زمانے کی, لیکن بات یہ ہے کہ صرف ایک طرف دھیان رکھنا اور دوسری طرف دھیان نہ دینا, یہ ہے. میں آپ کو ایک واقعہ سنانے لگا ہوں, یہ بڑا اہم واقعہ ہے جو آپ کے لیے وہ ہوگا. یہ ہے ہسٹری میں پتہ ہے آپ کو کہ ملکہ وکٹوریہ تھیں جو دنیا کے 5ویں حصے پر اس وقت حکمران تھیں, اور اس کا زمانہ جو ہے 24 مئی 1837 کو یہ تخت نشین ہوئی تھی. کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ایک وزیر اعظم لارڈ میلبورن سے پوچھا کہ آپ نے تاریخ کا مطالعہ کیا ہے اور آپ کو تاریخ عالم میں سب سے حیرت انگیز بات کون سی سامنے نظر آئی ہے؟ تو اس نے جواب دیا اسلام کا عروج. اسلام کا عروج, ساری ہسٹری جو اس نے پڑھی اس کا نچوڑ اس نے بتایا کہ میں نے اسلام کے عروج کو دیکھا ہے اس میں سب سے. اس پر ملکہ نے اس سے دوبارہ پوچھا کہ کیا اس کے اسباب پہ بھی آپ نے غور کیا ہے؟ تو لارڈ میلبورن نے کہا کہ میری سمجھ میں تو بس ایک ہی بات آتی ہے, اور وہ یہ کہ ان کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ہدایت کے لیے ایک کتاب دی تھی جسے قرآن مجید کہتے ہیں. جب تک مسلمان اس تعلیم پر عمل پیرا رہے ترقی کی تمام راہیں ان پر کھلی رہیں, اور جب انہوں نے قرآن کریم کی تعلیم کو چھوڑ دیا تو وہ تنزل کا شکار ہو گئے. تو اب بھی کسی زمانے میں تاریخ نے اگر اپنے آپ کو دہرایا اور مسلمانوں نے ایک قوم کی حیثیت سے پھر قرآن مجید کو پکڑا اور مضبوطی سے اس کو تھام لیا, تو پھر کیا ہوگا؟ یہ ساری دنیا میں غالب آ جائیں گے مسلمان. تو بات دراصل یہ ہے کہ جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کتاب دی تھی, تعلیم دی تھی, ہم اسے چھوڑ رہے ہیں, اور یہ اسی بات کی طرف اشارہ ہے جو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں آلریڈی بتایا جا چکا ہے, پہلے بتایا جا چکا ہے کہ ولا یبقى من القرآن الا رسمہ, کہ وہ آخری زمانے میں قرآن صرف ایک کتابی صورت میں رہ جائے گا, لوگ پڑھیں گے ان کے دلوں پر بھی اثر نہیں کرے گا, ان کے حلق سے تو قرآن کریم نکلے گا لیکن ان کے دلوں پر اثر نہیں کرے گا. ایک وہ وقت تھا جب حضرت عمر صرف قرآن کریم کی آیت پڑھ کے مسلمان ہو گئے تھے. جی اور آج یہ کتنا آپ صحیح فرما رہے ہیں, اور اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں عرض کرتا چلوں کہ یہ پروگرام جو ہم جماعت احمدیہ کی طرف سے کر رہے ہیں یہ اسی مقصد کے لیے ہے تاکہ وہ جو قرآن جو وہ لوگ بھول چکے تھے, جو فرقوں میں بٹ گئے تھے, اس کو واپس اسلام کی طرف لایا جائے جو اصل اسلام تھا. اور وہ اسلام کو لانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مسیح اور مہدی کی دعوت کی کے نام کا پتہ بتایا تھا کہ جی وہ آئے گا, اس کا نام ہے مرزا غلام احمد قادیانی. اور جو میں آپ کے سامنے اور مربی صاحب خلیفہ خامس کا ذکر کر رہے ہیں, وہ خلیفہ خامس کا مطلب کیا ہے کہ وہ ان کے 5ویں خلیفہ ہیں, جو 5ویں خلیفۃ المسیح ہیں, جو مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد 5ویں خلیفہ ہیں آج کل جو اس وقت موجود ہیں. اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. میں یہاں پر اگر آپ تھوڑا سا وہ مجھے دیں, میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بانی جماعت احمدیہ مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کی 1-2 عبارتیں چھوٹی چھوٹی پڑھ کے آپ کو سنانا چاہتا ہوں, جس میں انہوں نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا ہے. کیونکہ جو باتیں آپ نے پہلے بیان کر دی ہیں اس کا حقیقی بات یہیں پہ نتیجہ آ کے نکلتا ہے کہ بیماریاں تو پھیل گئی ہیں, ڈاکٹر بھی تو کوئی ہونا چاہیے. یہ تو نہیں کہ اتنی بیماریاں پھیل چکی ہیں اور ڈاکٹر کوئی بھی نہ ہو. تو انہوں نے یہی لکھا ہے, انہوں نے بتایا ہے کہ میں اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تا ایمانوں کو قوی کروں اور خدا تعالیٰ کا وجود لوگوں پر ثابت کر کے دکھاؤں. یہ ہے آپ کے آنے کی غرض. حضرت مرزا صاحب نے یہ نہیں کہا کہ آپ میری طرف آئیں, انہوں نے خدا کی طرف بلایا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلایا ہے, اور قرآن کریم کی تعلیم کی طرف بلایا ہے. یہی میرا اگلا سوال تھا جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا کہ
کہ دین اسلام کو جب تک انسانوں کی زندگی میں دوبارہ داخل نہیں کروایا جائے گا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ مسیح موعود کا آنا ضروری تھا، اگر وہ نہیں آتے تو وہ کبھی بھی داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ تو یہاں پر آپ نے اس کا سوال کا جواب پہلے ہی عنایت کر دیا ہے۔ اگلا سوال جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ یہ کیا دین اور دنیا دو الگ الگ چیزیں ہیں؟ اس کا آپ نے پہلے تھوڑا سا جواب تو دیا، لیکن میں اس کو اس کانٹیکس میں بات کرنا چاہوں گا کہ جب مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں تو مسلمانوں کے حالات بہت برے ہیں۔ مسلمان کوئی امیر سلطنت نہیں ہے سوائے مغل حکومت کے، لیکن اس کے باوجود مسلمانوں کا زوال ہے، ہر جگہ پہ مسلمانوں کو مار پڑ رہی ہے، آج بھی مار پڑ رہی ہے۔ تو یہ دین اور دنیا دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ دیکھیں، دین اور دنیا کا بیلنس کرنا پڑتا ہے، دین اور دنیا کو بیلنس کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی لوگ دین بھی اختیار کر رہے تھے، کاروبار بھی کرتے تھے۔ حضرت عثمان کتنے بڑے تاجر تھے، خود حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ جن کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی تھی، کتنی بڑی وہ تاجرہ خاتون مبارکہ تھی۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف دنیاوی پلڑے کی طرف، بلکہ قرآن کریم نے دعا بھی سکھائی ہے جس میں دنیا کو مقدم رکھا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، پہلے دنیا کی حسنات ہے۔ یہ نہیں، مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے یہ فرمایا کہ جب میں یہ کہتا ہوں دین کو دنیا پر مقدم رکھو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے رہبانیت اختیار کر لو، یہ مطلب قطع نہیں۔ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو حقوق آپ پر فرض کیے ہیں، میاں بیوی کے فرائض ہیں، بہن بھائیوں کے فرائض ہیں، آپ نے نوکری کرنی ہے، جاب کرنا ہے، یہ سب کرو۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بعض جگہ یہ بات لکھی ہے کہ بعض بزرگ ایسے تھے کہ جو اپنے دنیاوی کاموں میں مصروف رہتے تھے، لیکن ان کا دل ایک لحظہ کے لیے بھی خدا تعالیٰ کی یاد اور خدا تعالیٰ کی محبت سے خالی نہیں ہوتا تھا۔ یہ ہے اصل بات۔ اس زمانے میں جس بات کی ضرورت ہے وہ یہی ہے کہ ہم دنیاوی کام کریں لیکن خدا کو نہ بھول جائے، خدا تعالیٰ کو۔ اسی لیے مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی جماعت والوں سے یہ عہد لیا کہ میں دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا۔ مجھے یہاں ایک واقعہ یاد آ گیا ہے، آپ کی اجازت ہے وہ سنا دیتا ہوں۔ حضرت مسیح صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ہی ہے۔ حضرت مولوی عبد الکریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک عزیز تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے حضرت مولوی عبد الکریم صاحب نے بہت تبلیغ کی کہ تم احمدی بن جاؤ، لیکن میرا دل نہیں کر رہا تھا۔ چنانچہ ایک دن حضرت مسیح صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دیکھا تو وہ یہ عہد لے رہے تھے کہ میں دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا۔ کہتے میں تو یہ کر ہی نہیں سکتا۔ تو جب پھر دوبارہ ایک دفعہ بیعت کرنے کا وقت آیا تو میں نے یہ بات کر دی کہ حضور میں تو دین کو دنیا پر مقدم نہیں رکھ سکتا، تو اس لیے میں بیعت نہیں کرتا۔ آپ نے فرمایا میرے آنے کی غرض یہی ہے، اگر یہ میں عہد نہ لوں تو کیا عہد لوں پھر آپ لوگوں سے؟ تو اصل بات یہ ہے کہ دین کو دنیا پر مقدم کرنا پڑے گا، پھر ہی جا کے کام چلتا ہے۔ امام صاحب اسی تناظر میں تو دین اسلام کے پاس وہ کون سا طریقہ ہے جس کی وجہ سے وہ پہلے زمانے میں 1400 سال پہلے تو ترقی یافتہ بن گیا، لیکن آج کے دور میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو مسلمان کہلاتے ہیں اپنے آپ کو، ان کے ممالک کو اگر ہم دیکھیں تو وہاں بھوک، ننگ اور افلاس ہے، لیکن یہ ممالک دوسرے امریکہ اور یورپ کے ترقی یافتہ ممالک، ان میں بظاہر مذہب کا کوئی ذکر نہیں، لیکن یہ تو بہت ترقی یافتہ ہے، تو ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ایک ازلی ابدی قانون قرآن شریف میں بیان فرما دیا ہے، لیسا للانسان الا ما سعی، کہ انسان جس بات کی طرف بھی کوشش کرے گا وہ اس کو مل جائے گی۔ یہ اس کا مذہب کے ساتھ تو تعلق کوئی نہیں ہے۔ جس فیلڈ میں بھی انسان کوشش کرتا چلا جائے وہ اس میں کمال حاصل کر لے گا۔ میرے کہنے کا مقصد یہاں پہ ہے کہ دنیا میں بھی کمال حاصل کرو لیکن دین کو نہیں چھوڑا جائے، اور دین کو جب چھوڑو گے تو پھر نہ خدا ہی ملا، نہ وصال سلم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ تو حضرت مرزا صاحب کے آنے کے بہت بڑا مقصد یہی ہے کہ اس وقت دنیا کو اسلام کی طرف لے کے آیا جائے، اور باوجود اس کے کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کے دہریت پھیلی ہوئی ہے، عیسائیت پھیلی ہوئی ہے، دوسرے مذاہب پھیل رہے ہیں، اور آپ یہ سمجھتے ہو کہ کس طرح ممکن ہے کہ اس زمانے میں ان چیزوں کے ہوتے ہوئے اسلام پھیل جائے اور مرزا صاحب جس بات کی طرح بلا رہے ہیں وہ اسی طرح ہو جائے۔ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں کہ جو لوگ بھی مرزا صاحب کے پیچھے چلیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ان کو
ہر قسم کی ترقیات سے نوازے گا. دنیاوی ترقیات بھی ہوں گے، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے جواب دیا، حضرت چودھری ظفر اللہ خان صاحب ہیں، ایم احمد صاحب ہیں، ڈاکٹر پروفیسر عبدالسلام صاحب ہیں، ان سب نے دونوں کام کیے ہیں. دنیا میں بھی ان کا اعلیٰ مقام تھا اور خدا تعالیٰ کے فضل دین میں بھی ان کا اعلیٰ مقام تھا. جی مولوی صاحب آپ صحیح فرما رہے ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل کے جو حالات ہیں اس میں ہر بندہ جو ہے وہ انڈیویجولزم کے لیے پیچھے پڑا ہوا ہے، اکیلے کے پیچھے کہ جی میں کچھ بن جاؤں، میں کچھ کما لوں، میں کچھ گھر بنا لوں، کوئی جہاز خرید لوں، کچھ کر لوں، اور اس کے لیے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہے. اور اسی وجہ سے حضرت مرزا صاحب آئے کہ وہ یہ بتانے کے لیے کہ بھائی ٹھیک ہے کماؤ، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسروں کو بھی جا کے جناب پریشان کرو، دوسروں کے لوٹ کے کھا جاؤ، دوسروں کو قتل کرو، دوسروں کے اوپر ظلم کرو. یہ جو ظلم ہے، جو بربریت ہے، اس کو ختم کرنا بہت زیادہ ضروری تھا. اور وہ اسی سے میں ہو سکتا ہے جب اس رب کو پہچانا جائے جس رب نے ہمیں پیدا کیا. اور اس کے لیے حضرت مسیح علیہ السلام جو کہ ہمارے حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، ان کا آنا ضروری تھا. اسی سلسلہ میں آپ نے فرمایا، جو آپ نے بتایا، اس سلسلہ میں مسیح صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ 3-4 سطریں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. آپ نے فرمایا وہ کام جس کے لیے خدا نے مجھے مامور فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ خدا میں اور اس کی مخلوق کے رشتہ میں جو کدورت واقع ہو گئی ہے اس کو دور کر کے محبت اور اخلاص کے تعلق کو دوبارہ قائم کروں، اور سچائی کے اظہار سے مذہبی جنگوں کا خاتمہ کر کے صلح کی بنیاد ڈالوں. یہ جو آپ نے بتایا دنیا میں قتل و غارت اور یہ چلا ہوا ہے، مسیح صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی یہ غرض ہے، اور احادیث میں یہ غرض آپ کی بیان کی گئی ہے. صحیح. تو مربی صاحب اگلا سوال آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہوں گا کہ آج کے دور میں آپ اسلام کی خوبیوں سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ پہلے تو اسلام سے باخبر ہوں گے تو اس کی خوبیاں آپ کے سامنے آئیں گی تو اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں گے. ایک اندھے آدمی کو اگر یہ پتہ نہ ہو کہ باہر روشنی ہے تو اس سے کس طرح اس کو فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ تو پہلی بات تو یہ ہے خدا کی طرف ہی آنا پڑے گا اس کے لیے، کیونکہ خدا تعالیٰ ہی راستہ دکھاتا ہے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ ہمیں سکھا دی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی طرف ہی آنا پڑے گا. پھر دوسرے یہ ہے کہ کس طرح فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے اسلام کی خوبیوں سے، یہ ہے کہ قرآن کریم کا مطالعہ کیا جائے. قرآن کریم میں حضرت مرزا صاحب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قرآن کریم میں 700 احکامات ہیں، ان کا مطالعہ کیا جائے، اسلام کی خوبیوں سے آگاہ رہیں. اور پھر جو ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ہی مطالعہ کریں، اس کے بغیر کام نہیں چلے گا. کیونکہ وہ شخص جو قرآن شریف کا حامل ہوا اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ وہ آپ کتنے بڑے رتبے کے اور خدا تعالیٰ کے نزدیک ان کا کتنا بڑا رتبہ اور کمال تھا، تو اس کو بھی پڑھنا پڑے گا. تو میرے حساب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف آیا جائے، قرآن کریم کی مطالعہ کیا جائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت سے اگر مطالعہ کریں گے تو جو فوائد آپ کو وہاں نظر آئے. دیکھیں آپ کی زندگی کتنی سکسیسفل تھی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر آپ دیکھیں تو بہت کامیاب بامراد زندگی تھی. وہ کس طرح تھی؟ خدا کی طرف آپ کا جھکاؤ اور پھر قرآن کریم کی تعلیم کے مطابق آپ نے عمل کر کے دکھایا. یہی ہماری ترقی کا موجب ہے. اور یہاں پر ایک چھوٹی سی بات میں یہاں پر ایڈ بھی کرتا چلوں کہ جب حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہیں تو انہوں نے یہاں پر آ کر اس قرآن کو پروموٹ کرنے کے لیے، اس قرآن کی تعلیم کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے بڑی کتابیں لکھی. اور میرے لیے جو کہ میں کیونکہ ایک نیا احمدی ہوں اور 8 سال پہلے احمدیت قبول کی اللہ کے فضل و کرم سے، جو کشتی نوح ہے وہ ایک ایسی کتاب ہے کہ آپ نے قرآن کا اگر انٹروڈکشن دیکھنا ہے، اس کا تعارف دیکھنا ہے تو آپ وہ کتاب پڑھ لیں، آپ کو ایک نئی دنیا نظر آنے شروع ہو جاتی ہے. آپ ایک نئی دنیا میں آپ قدم رکھتے ہیں، ایک نئی دنیا کی طرف چلے جاتے ہیں. تو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کا مقصد یہی تھا کہ وہ جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ قرآن کو دنیا میں پہچانا، تو یہ بہت ضروری ہے. آپ نے ایک جگہ یہ بھی فرمایا ہے کہ خدا نے مجھے دنیا میں اس لیے بھیجا کہ تا میں حلم اور خلق اور نرمی سے گمگشتہ لوگوں کو خدا اور اس کی پاک ہدایتوں کی طرف کھینچوں، اور وہ نور جو مجھے دیا گیا ہے اس کی روشنی سے لوگوں کو راہ راست پر چلاؤں. تو مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا مشن بالکل واضح کر دیا ہے کہ مجھے خدا کی طرف سے یہ ہدایتیں ملی ہیں اور اس کو میں چاہتا ہوں. آپ ایک اور بات بھی آپ کو یہاں میں بتاتا چلوں جو قرآن شریف کے
आयत करीमा के साथ ताल्लुक़ रखती है कि देखिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में इस्लाम मुकम्मल शरीयत और दीन मतीन बन के आया है। इस ज़माना में जबकि आप देख रहे हैं कि ईसाइयों का गलबा है, यहूदियों का गलबा है, दूसरे दहरियत का गलबा है, इन सब के होते हुए इस्लाम किस तरह गालिब आएगा, ये सबसे बड़ी बात है इस वक्त जो सोचने वाली और समझने वाली है। और खुदा ताला ने हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के ज़रिए इस छोटी जमात को तैयार किया है जो दुनिया में अपने इस फ़र्ज़ को अदा कर रही है कि खुदा के पैगाम को पहुँचाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को दुनिया को रोशनास करे और लोगों को इस्लाम के झंडे के नीचे लेके आए। कुरान करीम की आयत जो 2 जगह कुरान करीम में आई है, हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का मैं इस ज़मन में पढ़ के सुनाऊंगा कि किस तरह पर अल्लाह ताला ने आपके ज़रिए दीन इस्लाम को गलबा देना है बाकी सारे दियाने पर। आपने फरमाया कि मुझे एक इल्हाम हुआ 20 साल पहले, और जो इस कुरानी आयत का इल्हाम था और वो ये है, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही, वो खुदा जिसने अपने रसूल को हिदायत और सच्चे दीन के साथ भेजा ता वो अपने दीन को तमाम दीनों पर गालिब करे। और मुझको इस इल्हाम के ये मानी समझाए गए थे कि मैं खुदा ताला की तरफ से इसलिए भेजा गया हूँ कि ता मेरे हाथ से खुदा ताला इस्लाम को तमाम दीनों पर गालिब करे, ये है मकसद। तो इस वक्त इस्लाम का गालिब होना मसीह मऊद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने के साथ ताल्लुक रखता है। जी, अगले सवाल पे जाने से पहले एक मैं गुजारिश करता चलूं तमाम सामीन से कि अगर आप अपना सवाल करना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 2143260937 पर अपना सवाल लिख कर भी भेज सकते हैं और रिकॉर्ड करके भी भेज सकते हैं। जी कदीर साहब। जी, आपने सही फरमाया कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने कुरान की तफसीर में 82 कुतुब लिखी हैं और उसी वजह से आज अहमदियत सारी दुनिया में फैल चुकी है। तो इमाम साहब, मैं ये जानना चाहूँगा कि आज हम देखते हैं कि जमात अहमदिया बहुत तरक्की कर चुकी है। मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का दौर एक बड़ा मुश्किल दौर था, जिस ज़माने में जब दावा किया आपने तो बेशुमार मुखालफत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की गई और बिलखुसूस उलमा की तरफ से। मैं ये जानना चाहूँगा कि आया कोई ऐसे उलमा भी थे जो आपके दौर में जिन्होंने आप पर आपके दावा की तस्दीक की और आप अलैहिस्सलाम पर वो ईमान भी लाए? इसमें तो कोई शक नहीं है कि जब वो खुदा ताला की तरफ से कोई फरिश्ता आता है तो वहाँ के शुरफा, गुरबा, उलमा भी उस वक़्त खुदा ताला के फजल से उसको मानने वाले होते हैं और वही उसकी सच्चाई का दलील बन जाते हैं। जहाँ आपने ये बताया कि उस वक़्त ऐसे उलमा भी थे जो आपकी शदीद मुखालिफ थे, उनमें से मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी, मौलवी मोहम्मद हुसैन बटालवी। मौलवी मोहम्मद हुसैन बटालवी ने तो कहा कि देखो मैंने आपको ऊपर चढ़ाया आसमान पे, मैं ही आपको नीचे गिराऊंगा। और उधर इन लोगों को भी नाम लेवा भी कोई नहीं है। अगर नाम ले इमाम साहब इस सवाल की तरफ हम आएंगे, वो कौन से उलमा थे जिन्होंने मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे की तस्दीक की? सबसे पहले आज हकीम मौलाना नूरुद्दीन रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, और वो वहां पर मैं उनके बारे में आपको ये बताता चलूं कि वो आम आदमी नहीं थे। ये सबसे पहले थे जो हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए, और आप एक शाही तबीब थे और जिनका ताल्लुक हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के शजरा नसब से जाके मिलता था। और आप इल्म व हिकमत के एक आफ्ताब थे और कुरान मजीद, हदीस, फिका, कलाम, मंतिक और फलसफा वगैरह इस्लामी इल्म में एक बहुत बड़े आलिम और माहिर समझे जाते थे। ये थे जो मक्का और मदीना से पढ़ के भी आए और मसीह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आप तशरीफ लाए और आके आपको देखा और कहा कि ये मुंह जो है ये झूठों का नहीं है, ये सादकों का मुंह है, और आप सबसे पहले ईमान लाए। और इसके अलावा हजरत मौलवी अब्दुल करीम साहब सियालकोटी जो अरबी, उर्दू, फारसी के माहिर थे, और जिस वक्त हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने खुतबा इल्हामिया पढ़ा है उस वक्त ये उस खुतबे को लिख भी रहे थे। और फिर यही थे जिनको हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने लाहौर में जलसा मज़ाहिब के मौके पर अपनी किताब इस्लामी उसूल की फ़िलासफ़ी पढ़ने के लिए इरशाद फरमाया था। फिर वो जिन्होंने कुरान करीम का तर्जुमा अंग्रेजी में किया है, मौलवी शेर अली साहब, हाफिज रोशन अली साहब, बहुत सारे लोग हैं जो आपके ज़माने में मशहूर थे और फिर खुदा ताला के फजल से उन्हें आप पर ईमान लाने की तौफीक मिली। जी जी मौलवी साहब, जज़ाकल्लाह, आपने बहुत सारे उलमा का यहाँ पे जिक्र कर दिया है।
मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि जैसे 1400 साल पहले की हम बात कर रहे हैं, जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर है और सहाबा भी हैं, फिर वो बहुत तरक्की भी करते हैं और इस्लाम को वो उसको मुकम्मल तौर पर उस पर अमल कर रहे हैं। तो जब हम ये कहते हैं कि आज के दौर में मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा है, मुसलमान उस दीन से दूर हो रहे हैं, तो फिर जैसे आप एक जवाब दे चुके हैं कि मिर्जा साहब जब है वो इस्लाम का एक नया फलसफा लेकर आते हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा वाज़े करें कि अगर हम किसी को दावत दें कि अच्छा जी इस्लाम की तरफ आओ, तो वो ये कहते हैं कि अच्छा जी कुरान और हदीस तो मौजूद है, किसी मसीह की ज़रूरत नहीं है। इसके ऊपर थोड़ा सा बताएं। ये तो बात ठीक है, कुरान हदीस मौजूद है, इसको पढ़ाने सिखाने वाला भी तो कोई चाहिए ना। कि अब अगर किसी ने पीएचडी करनी हो, उसकी किताबें घर में लेके बैठ जाएगा और एक बच्चा भी उसको पढ़ सकता है, लेकिन पीएचडी की डिग्री तो हासिल नहीं कर सकता है। देखें, एक बादशाह था, उसको बहुत जरी था और उसके पास एक तलवार भी थी। तो उसके दोस्त ने कहा ये तलवार मुझे दे दो ताकि मैं अपने दुश्मनों का कला कमा कर दूं। उसने कहा ठीक है ले जाओ। वो ले गया, लेकिन उसे तलवार नहीं चली। वो तो उसने कहा कि तलवार तो ये वही है, लेकिन बाजू वो नहीं था जो इस तलवार को चलाने वाला जानता हो। कुरान और हदीस तो सब देखिए। फिर मैं पहली बात की तरफ और करके आता हूँ, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया था कि कुरान तो रहेगा, इस्लाम भी रहेगा, लेकिन उस पर अमल करने वाले नहीं रहेंगे। फिर वही जरीउल्लाह आएगा आखिरी जमाने में, जो कुरान पर अमल करके दिखाएगा और कुरान की तरफ लोगों को दावत करेगा। तो मिर्जा साहब ने जो कहा है कि इस जमाने का हिस्न हसीन मैं हूँ, मेरे पीछे चलो, और मुझे खुदा ताला ने ज़माने में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नायब, सबॉर्डिनेट, उनका मुत्तबे बना के भेजा है, मेरे पीछे चलोगे तो काम बनेगा। तो इस वक्त मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को छोड़कर बात नहीं बनती, क्योंकि आप ही खुदा की तरफ से आए हैं और आपने ही कुरान करीम सिखाना है, आपने ही इस्लाम सिखाना है, और वही इस्लाम और कुरान सिखाना है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया था। उन्हीं अखलाक मोहम्मदी पे हम अपने आप को इस्तवार करेंगे, चलेंगे, तो फिर जाके कामयाबी हमें देखने नसीब होगी। जी मुरब्बी साहब सही फरमा रहे हैं कि जब तक हमारे पास उस गाइड करने वाला वो जो हिदायत लेकर अल्लाह की तरफ से आए, वो हिदायत करने वाला हमारे सामने ना हो और वो हमें बताए ना कि क्या सही है और क्या गलत है। इतने फिरके हैं, तो उसमें से कौन डिसाइड करेगा कि कौन सा फिरका सही है और कौन सा गलत है और कौन सी बात किस फिरके में सही है। उसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि वो जब आएगा तो वो हकम अदल हो, यानी हाँ, वो बताएगा कि जिसमें से कौन सी चीज सही है कौन सी चीज गलत है। नमाज पढ़नी है तो नमाज में हाथ कहाँ बांधने हैं, नमाज में रुकू कैसे करना है, कितनी दफा रफा ये दैन करना है। अब ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो है वो हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम का आना जरूरी था और उन्हीं के जरिए ही हमें हिदायत मिल सकती है। प्रोग्राम के आखिर में पहुंच रहे हैं हम, हमारा टाइम खत्म होने वाला है। मैं गुजारिश करूंगा मुकर्रम कदीर मलिक साहब से कि इसको आखिर की तरफ लेके जाएं। सामीन इकराम, हमें उम्मीद है कि हमारी हकीर सी कोशिश से आपके इल्म में इजाफा हुआ होगा। हमारे मुरब्बी सिलसिला ने बहुत खूबसूरती से उस दौर का जिक्र किया कि जब इस्लाम अरूज पर था, फिर इसका अरूज का जवाल कैसे हुआ, और उस जवाल को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला ने आज के दौर में मसीह मोहम्मदी हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। प्रोग्राम सदाए इस्लाम लेकर हम हर इतवार के रोज़ कैली FM 900 पर 900 पर सुबह 11:30 बजे आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। हमारी दुआ, कोशिश और ख्वाहिश है कि हर इंसान आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत की शान आली को पहचाने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल ईमान लाए और इस्लाम की तालीमात पर अमल पैरा होकर खुदा से अपने ताल्लुक़ को मजबूत बनाए और अपनी दीन और दुनिया संवार ले। हमारा ये प्रोग्राम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के पुरअमन और हसीन चेहरा से तारुफ का एक ज़रिया है, जिसमें हम इस्लाम की हकीकी तालीमात इस्लाम अहमदियत से आपको रोशनास करवाते हैं और आपके सवालात के जवाब देते हैं। प्रोग्राम का इख्तिताम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक़ सादिक़ हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहिब कादियान मसीह मऊद व महदी मसूद अलैहिस्सलाम के फरमान पर ख़त्म करते हैं। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये खुदा ही के सिलसिला में बरकत है कि वो दुश्मनों उसके दरमियान परवरिश पाता और बढ़ता है
انہوں نے بڑے بڑے منصوبے، یعنی دشمنوں نے بڑے بڑے منصوبے کیے، خون تک کے مقدمے بنوائے، مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو باتیں ہوتی ہیں وہ ضائع نہیں ہوا کرتی۔ میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں، حضرت مرزا غلام مسیح موعود فرماتے ہیں کہ میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ یہ سلسلہ خدا کی طرف سے ہے۔ اگر انسانی ہاتھوں اور انسانی منصوبوں کا نتیجہ ہوتا تو انسانی تدابیر اور انسانی مقابلے اب تک اس کو نیست و نابود کر چکے ہوتے۔ انسانی منصوبوں کے سامنے اس کا بڑھنا اور ترقی کرنا ہی اس کے خدا کی طرف سے ہونے کا ثبوت ہے۔ بس جس قدر تم اپنی قوت یقین کو بڑھاؤ گے اسی قدر دل روشن ہوگا۔ یہ حوالہ ملفوظات جلد 3 صفحہ 257 سے لیا ہے اور یہ ایڈیشن ہے 1984 کا۔ سامعین اکرام، پروگرام صدائے اسلام سے خاکسار قدیر ملک، محترم شیراز احمد صاحب اور مربی سلسلہ محترم شمشاد احمد ناصر صاحب آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اتوار صبح 11:30 بجے کیلی FM 900 پر پروگرام صدائے اسلام لے کر آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنے سوالات ہمیں واٹس ایپ پر بھیجنا نہ بھولیے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 214-326-0937۔ اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت خیال رکھیے۔ والسلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔